अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौजूद फकर में खुश हमदीद। इमरान खान के मुतबादल के लिए 4 उम्मीदवार सामने आ गए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इमरान खान की मुमकिन नाअहली को मद्देनजर रखते हुए अब नए सिरे से इस बहस का आगाज हो गया कि यार अगर इमरान खान अंदर चला गया या इमरान खान नाअहल हो गया तो इस सूरत में पार्टी की क़यादत कौन करेगा। और पार्टी की क़यादत के लिए इस वक्त 4 उम्मीदवारों ने बाज़ाब्ता तौर पर लॉबिंग के अमल का आगाज़ भी कर दिया है और इनमें से तो कुछ ने बाकायदा तौर पे अपने सीवीज़ भी जमा करा दिए हैं और इस ख्वाहिश का भी इज़हार किया कि पैन ताड़कोल टाइम होता था साड़ा इंटरव्यू कर लो, देखे क्या आपकी नज़र में हम पार्टी क़यादत के लिए फिट भी हैं या नहीं। और वहाँ से अभी तक इस मामले में कोई जवाब नहीं आया कि जनाब आपको इंटरव्यू के लिए कोई कॉल दी जाएगी या नहीं दी जाएगी। आप यकीनन जानना चाहेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ये जो लॉबिंग के अमल का आगाज़ हुआ है ये क्यों हुआ है और वो कौन से 4 उम्मीदवार हैं जो इस वक्त अपना CV लेके फिर रहे हैं और इंटरव्यू की ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं और इंटरव्यू के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ही लॉबिंग के अमल का आगाज़ करें। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा, 4 नाम आपके सामने पेश करूंगा और ये भी बताऊंगा कि इन लोगों ने कहां कहां पर किस किस के ज़रिए अपनी बातचीत को आगे बढ़ाने की कोशिश की है। लेकिन इससे पहले इमरान खान साहब का जिक्र करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इस वक्त कोई भी सियासी गुफ्तगू इमरान खान साहब को माइनस करके नहीं हो सकती। कल इमरान खान साहब ने खुद बनी गाला इस्लामाबाद में जो उनकी रिहाइश गाह है वहाँ पर अपनी पसंदीदा जो कॉलमिस्ट थे और एंकर पर्सन्स थे उनको बुलाया और उनके साथ अपने मनपसंद के सवाल लिए, मनपसंद के जवाब दिए और बुनियादी तौर पर उनका जो इंटरव्यू है उसमें अगर मैं ये देखूं तो 2 नुक्ते सामने आते हैं। एक, उन्होंने एतराफ़ किया कि उनसे 2 गलतियां हुई। जब उनसे पूछा गया कि जनाब आपसे 2 गलतियां कौन सी हुई तो इमरान खान साहब का ये कहना था कि पहली गलती का मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा कि वो मेरी पहली गलती कौन सी थी, अलबत्ता मेरी जो दूसरी गलती थी वो थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब की तैनाती की मंजूरी देना, जिनका नाम न्यूट्रल्स की तरफ से आया था और न्यूट्रल्स ने इस बात की जिम्मेदारी भी उठाई थी, गारंटी भी दी थी कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदार रहेंगे और वो सियासी खेल का हिस्सा नहीं बनेंगे। लेकिन उसके बाद मुझे मायूसी का सामना करना पड़ा क्योंकि सिकंदर सुल्तान राजा साहब उनके इमरान खान साहब के बकौल वो उस पॉलिटिकल खेल का हिस्सा बन गए। अब यहाँ पर एक जो नुक्ता सामने आता है वो ये है कि इमरान खान साहब की पहली गलती कौन सी थी जिसको वो ये समझते हैं कि ये मेरी पहली गलती थी और मुझे इसका जो है इजहार अभी नहीं करना चाहिए, कुछ देर बाद करना चाहिए। मेरी नज़र में अगर मैं उनकी गलतियों की फहरिस्त दोहराऊं या जिस गलती की तरफ वो इशारा कर रहे हैं वो मेरा ख्याल है कि जनवरी की एक गलती का वो इजहार कर रहे हैं जहां पर उन्होंने कोशिश तो बेशुमार दफ़ा की, गलत नोटिफिकेशंस जमा कराते रहे और वो जो नोटिफिकेशंस की गलतियां थी उनको बार बार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से निशानदही की जाती रही। आखिर थक हार के सुप्रीम कोर्ट ने कहा ताड़े को नोटिफिकेशन नहीं बनता तो दोबारा जाके कानून साजी कर लो और वो मामला था चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की एक्सटेंशन के हवाले से, क्योंकि एक्सटेंशन तो उन्होंने दे दी और उसके बाद फिर पार्लियामेंट ने एक कानून भी मंजूर कर लिया जिसके ज़रिए बहुत सारे इश्यूज़ को सेटल डाउन करने की कोशिश की गई। लेकिन इमरान खान साहब की नज़र में जिस वक्त जनरल बाजवा साहब ने उनका साथ देने से इनकार कर दिया या उनका मज़ीद प्लेयर बनने से इनकार कर दिया तो उसके बाद से इमरान खान साहब और उनके दरमियान कुछ इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं, इसके अंदर भी कोई 2 राय नहीं है। और इमरान खान साहब जो ये जिक्र करते रहते थे मीर जाफ़र मीर सादक साहब का, तो वो भी इसी हवाले से ही करते थे। ये हैंडलर्स का जिक्र करते हैं, उन्हीं को टारगेट करने की कोशिश करते हैं, न्यूट्रल्स का जिक्र करते हैं, उन्हीं को टारगेट करने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा तो उनका कोई मतमे नज़र नहीं होता क्योंकि ये इंटरव्यू जिसका मैं आपके साथ जिक्र कर रहा हूँ इसके अंदर भी इमरान खान साहब ने नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकर्री के हवाले से जिक्र किया। उनका ये कहना था कि कितना बड़ा जुल्म है कि आर्मी चीफ की तकर्री पर मुल्क रुका हुआ है। यानी उनका ये कहना है, उनका मानना है कि इस वक्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का अपॉइंटमेंट या उनकी एक्सटेंशन एक ऐसा इशू है जिसने मुल्क को रोका हुआ है क्योंकि जब तक ये तकर्री या तोसी नहीं होगी उस वक्त तक मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। मुल्क आगे से बढ़ने से मुराद उनकी मीशत की बहाली नहीं है, इकोनॉमिक रिवाइवल नहीं है, लोगों को रिलीफ देना नहीं है, बल्कि इमरान खान साहब की नज़र में मुल्क आगे बढ़ने का ताल्लुक है इंतखाबात से। और उनका ये मानना है कि ये तकर्री इनफैक्ट इस वक्त इंतखाबात के राह में रुकावट है क्योंकि तकर्री ने होना है जाके नवंबर में और इमरान खान साहब का ये मानना है कि नवंबर के अंदर अगर नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट होती है या मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को एक्सटेंशन मिलती है तो इसका मतलब ये है
کہ ان کا جو پلان تھا اکتوبر اور نومبر کے اندر الیکشنز کرانے کا وہ پورا نہیں ہو سکے گا، اور یہ الیکشنز اگلے سال چلے جائیں گے، اس کے بعد یہ مارچ میں ہوں، اپریل میں ہوں یا اگست میں ہوں، انتخابات پھر اپنے وقت پر یعنی اگلے سال ہوں گے، پھر 2-4 مہینے کے اوپر نیچے ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور عمران خان صاحب یقینی طور پر ان کی تو یہ خواہش تھی کہ وہ نومبر کے اندر ہونے والی جو تقرری ہے وہ بطور وزیر اعظم خود کریں۔ اب اس کے اندر آ رہی ہیں رکاوٹیں اور بہت ساری چیزیں سامنے آتی چلی جا رہی ہیں جو عمران خان صاحب کے لیے فیوچر کے اندر مشکلات پیدا کر رہی ہیں۔ اس صورتحال میں ان کی طرف سے یہ 2 باتوں کا اظہار کرنا کہ جناب میری پہلی غلطی کیا تھی اس کا میں ابھی ذکر نہیں کروں گا، اور اس کے بعد دوسرے نقطے پہ فوری طور پر آ جانا کہ جناب چیف آف آرمی سٹاف کی تقرری کے حوالے سے اس وقت پورا ملک رکا ہوا ہے، اور پھر وہ یہ کہتے ہیں فوج کے اندر سب سے بہتر افسر کو آرمی چیف لگانا چاہیے۔ اب یہ جو بہتر افسر کی انہوں نے جو بات کی ہے اس کا تو یقینی طور پر جو پیرامیٹرز ہیں یا وہ جو عمران خان کے نزدیک جو ان کا میرٹ بنتا ہے وہ یقینی طور پر مختلف ہے، باقی لوگوں کے لیے ہو سکتا ہے کہ وہ میرٹ مختلف ہو۔ البتہ یہ بات ضرور ہے کہ اس حوالے سے حکومتی حلقوں میں بھی اور اپوزیشن کے حلقوں میں بھی یہ بات چل رہی تھی کہ جس طریقے سے سینئر موسٹ جج سپریم کورٹ آف پاکستان کا چیف جسٹس بن جاتا ہے، ایسے ہی کوئی تقرری کے لیے قانون سازی کرنی چاہیے پاکستان میں بھی کہ جناب جو سینئر موسٹ ہو وہی چیف آف آرمی سٹاف بنے، اور اس کے ذریعے ایکسٹینشن کو بھی مکمل طور پر ختم کر دیا جائے، ایکسٹینشن کے آپشن کو بھی آئین سے نکال دیا جائے۔ لیکن یہ کرنا بھی بہت ہی زیادہ مشکل کام ہے کیونکہ یہ بھی لوہے کے چنے چبانے کے مترادف ہے، اور ابھی کسی کے دانت اتنے طاقتور نہیں ہو سکے کہ وہ لوہے کے چنے چبا سکیں، لہٰذا یہ جیسا چل رہا ہے معاملہ اس نے ویسے ہی چلنا ہے اور اپنے پلان کے مطابق ہی چلنا ہے۔ اب چونکہ عمران خان صاحب کو اس بات کا اندازہ ہو رہا ہے کہ ان کے گرد نیٹنگ جو ہے وہ ہو چکی ہے، وہ فینسنگ ان کے گرد ہو چکی ہے، ان کے گرد گھیرا تنگ ہو چکا ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر خاص طور پر اگست کے اسی مہینے کے اندر کچھ ایسی ڈیولپمنٹس ہونی ہیں جو عمران خان صاحب کو دیوار کے ساتھ لگا دیں گے، اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جماعت کی طرف سے 30 دن کا الٹیمیٹم بھی آ چکا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے، فواد چودھری صاحب کی طرف سے پریس بریفنگ کے اندر اس بات کا اظہار کیا گیا کہ ہم موجودہ حکومت کو، اتحادی حکومت کو 30 دن کا وقت دیتے ہیں، 30 دن کے اندر وہ اسمبلیوں کو ڈیزالو کریں، ہمارے ساتھ بات کریں، انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں، ادروائز پھر ہم جانیں، اور پھر ہمارا اپنا اثر و رسوخ ہے وہ دیکھیں گے کہ ہم نے کس طریقے سے کون سا کورس آف ایکشن اڈاپٹ کرنا ہے موجودہ حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے۔ یقینی طور پر عمران خان صاحب کا مطمئن نظر تو یہی ہے نا کہ جلد از جلد جو ہے وہ لوگوں کو ماس پروٹیسٹ کے لیے تیار کیا جائے، لوگوں کو اسلام آباد لایا جائے، وہاں پر لا کے ان کو بٹھایا جائے تاکہ حکومت کے اوپر اور اداروں کے اوپر دباؤ بڑھے، اور اسی اسٹریٹجی پر وہ اب عمل بھی کر رہے ہیں۔ اور اس حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ اسی ویک عمران خان صاحب اسلام آباد میں ایک جلسے کا پلان کر رہے ہیں، اور وہاں پر وہ خطاب کریں گے، اور اس جلسے سے وہ اپنی نئی جو مہم ہے اس کا آغاز کریں گے، اور اسی وجہ سے انہوں نے یہ جو 9 حلقے خالی ہوئے تھے وہاں پر بھی الیکشنز لڑنے کا اعلان کیا تھا۔ اب عمران خان صاحب کو جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی کہ ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ ان کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے، اور کل ہونے والی ملاقات میں بھی عمران خان صاحب نے اسی سمت میں اشارہ کیا، یہ کہتے ہوئے کہ یہ لوگ مجھے سنگل آؤٹ کرنا چاہتے ہیں اور سمجھتے ہیں مجھے نااہل کرا لیں گے، لیکن میں ان کے خواب کبھی پورے نہیں ہونے دوں گا، ان کا ہر میدان میں مقابلہ کروں گا۔ وزیر اعظم تھا تو میرے خلاف مسلسل سازشیں ہو رہی تھیں۔ یعنی عمران خان صاحب نے ان کے ذہن میں یہ بات آ چکی ہے کہ وہ سنگل آؤٹ ہو گئے ہیں، ان کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے، اور اس وقت ان کی نااہلی کے لیے جو کوششیں ہیں وہ نہایت سنجیدگی کے ساتھ جاری ہیں۔ اور میں نے جو ابھی 11 بجے صبح ویڈیو آئی تھی اس کے اندر بھی آپ کو بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کے لیے اگست کی تاریخوں میں 3 تاریخیں ایسی ہیں جہاں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کو خود طلب کیا ہے کہ جناب آپ نے 2 ریفرنسز ہیں اس میں نااہلی کے اور ایک فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے شو کاز نوٹس ہے۔ اور اب اس قسم کی خبر بھی آئی ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے مسلسل توہین امیز بیانات پر عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی انیشیٹ کرنے کا بھی فیصلہ کر لیا ہے۔ اب یہ اس حوالے سے
عمران خان صاحب کو شوکس نوٹس کب جاری کیا جائے گا, کب ان کو طلب کیا جائے گا, اس حوالے سے بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے کسی تاریخ کا تعین نہیں کیا گیا. البتہ ان کی تمام تقاریر, میڈیا ٹاکس, جرنلسٹوں کے ساتھ ہونے والی گفتگو, جلسوں سے خطاب کے ٹرانسکرپشنز وہ منگوا لیے گئے ہیں, تقاریر کے ریکارڈز پیمرا سے حاصل کر لیے گئے ہیں. ان کا انالیسس کے بعد عمران خان صاحب کے خلاف یہ توہین عدالت کی کارروائی شروع ہو جائے گی. یعنی عمران خان صاحب اس وقت بہت ہی زیادہ ہاٹ واٹرز میں ہیں, اور وہ ان ہاٹ واٹر سے نکلنے کے لیے یقینی طور پر جو ٹول ہے ان کے پاس, واحد ٹول وہ اسی کو ہی استعمال کریں گے, یعنی لوگوں کو جمع کرنے کا. اب اس موقع پر لوگوں کا جمع ہونا جب واضح طور پر انڈیکیشنز مل رہی ہیں کہ عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان غم و غصہ ہے, کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا تو جس طریقے سے وہ چلی تھی مہم, یہ جو لسبیلا والا افسوسناک واقعہ تھا, تو اس کے بعد جس طریقے سے کل ڈی جی آئی ایس پی آئی میجر جنرل بابر افتخار صاحب کی طرف سے جو مختلف چینلز ہیں وہاں پر جا کر گفتگو کی گئی, تو اس سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ وہاں پر پی ٹی آئی کی طرف سے چلنے والی اس مہم کے اوپر شدید ترین غم و غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف دونوں کے درمیان جو تعلقات کی نوعیت ہے وہ اب ماضی جیسی نہیں ہے, بلکہ یہ اب بد سے بدتر کی طرف جا رہی ہے سچویشن. اور پارٹی قیادت کو اس بات کا علم بھی ہے. وہ تمام پولیٹیکل لیڈرز, وہ تمام سینئر لیڈرشپ جو پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتی ہے اور کسی بھی حد تک اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہے, ان کو بھی اطلاعات ایسی ہیں, کچھ ایسی فون کالز موصول ہوئی ہیں جن میں ناراضگی کا اظہار کیا گیا ہے, جس پہ کہا گیا کہ جناب آپ لوگ فیور مانگنے تو آ جاتے ہیں لیکن آپ کا طرز عمل جو ہے وہ کسی بھی صورت اس کو قابل پذیرائی نہیں ہے. اب اس قسم کا رد عمل آنے کے بعد یقینی طور پر اس بات کے بھی واضح اشارے ملنے کے بعد کہ عمران خان صاحب کے خلاف ناقابل تردید شواہد موجود ہیں, ان کی تاحیات نااہلی ممکن ہے اگر عدالتوں کی طرف سے وہ ڈیکلیریشن جا سکتا ہے. اور اگر اسی طرح حکومت کی طرف سے جو ریفرنس بھیجا جا رہا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف کی بطور جماعت تحلیل کے حوالے سے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سیریس اس وقت نہج پر آ گیا ہے معاملہ, اور اس کے نتیجے میں عمران خان صاحب بھی نااہل ہو سکتے ہیں, ان کی پارٹی بھی ڈسالو ہو سکتی ہے. اب اس صورتحال میں کسی نہ کسی پلان بی پر تو عمل درآمد کرنا ہی تھا, اور اسی پلان بی کو مد نظر رکھتے ہوئے نئے چیئرمین کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے اندر ہی ایک نئی بحث کا آغاز ہو گیا ہے. انٹرنل سرکلز کے اندر یہ بات چل رہی ہے کہ اگر عمران خان صاحب نااہل ہو جاتے ہیں تو پھر یقینی طور پر وہ پارٹی چیئرمین کے عہدے پر بھی نہیں رہ پائیں گے. ایسی صورت میں پارٹی کو ہیڈ کون کرے گا, کون عثمان بزدار ہوگا؟ کیا عمران خان صاحب عثمان بزدار کو دوبارہ کو بنا دیں گے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف؟ اور کیا عثمان بزدار کے اندر اتنا پرسنالٹی کرزما موجود ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی چھتر چھایا میں رہتے ہوئے تحریک انصاف کے چیئرمین کے طور پر پوری پارٹی کو چلا سکیں؟ تو اس کا جواب ہے نہیں. البتہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے ماضی میں بھی اس بات کا خواہش کا اظہار کیا تھا, شیروانیاں بھی سلوائیں تھیں اور اپنی جو خدمات ہیں وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے پیش کی تھیں کہ جناب اگر آپ عمران خان صاحب کو وزیر اعظم نہیں دیکھنا چاہتے تو میری خدمات حاصل کر لیں, میں حاضر ہوں عمران خان صاحب کو ریپلیس کرنے کے لیے. اور ان 4 افراد جن کے اندر اس وقت یہ والی بھاگ دوڑ جو ہے وہ جاری ہے, اس میں سے سر فہرست ہیں شاہ محمود قریشی صاحب. اور شاہ محمود قریشی صاحب کا پلڑا اس وقت بھاری نظر آ رہا ہے, کیونکہ وہ جس وقت چاہیں عمران خان صاحب کا جماعت کا وہ بوریا بسترا خاصی حد تک گول کرنے کی وہ پوزیشن میں آ چکا ہیں, اور اس وقت وہ اپنی اتھارٹی کا بھرپور طریقے سے استعمال بھی کر رہے ہیں. دوسرے نمبر پر جو نام سامنے آیا ہے وہ ہے پرویز خٹک صاحب, پھر ہیں اسد عمر صاحب, اور ایک نئی شخصیت اس دور کے اندر سامنے آئی ہے اور وہ ہے فواد چودھری صاحب. فواد چودھری صاحب بھی اس وقت پارٹی چیئرمین کے عہدے کے لیے ریس میں شامل ہیں, اور یہ وہ چاروں افراد ہیں جو کسی نہ کسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہ صرف رابطے میں رہ چکے ہیں بلکہ ان کے ساتھ ان کا ورکنگ ریلیشن شپ بھی ہے. اور یہ تمام کے تمام افراد وہ اس گروپ میں بھی شامل تھے جو عمران خان صاحب کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اختلافات کو ختم کرانے کی کوشش میں مصروف تھے. مطلب وہ سنجیدہ کوشش نہیں تھی, کیونکہ اگر ایسی کوشش کی جاتی تو پھر عمران خان صاحب کی طرف سے بیان بازی کے اندر کسی جگہ پر ان کو روکا جاتا, لیکن عمران خان صاحب بھی اپنی بیان بازی کیے جا رہے ہیں, وہ مسلسل گولہ باری کیے جا رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا ونگ ہے وہ مسلسل ٹرینڈز بنا رہا ہے, وہ مسلسل تضحیک امیز جو ٹرینڈز ہیں ان کو تشکیل دے رہا ہے, آگے بڑھا رہا ہے. اور خود بشرا بی بی کی ڈاکٹر ارسلان خالد صاحب کے ساتھ
जो ऑडियो है वो भी लीक आ चुकी है, जिसमें हर एक चीज़ को गद्दारी के साथ जोड़ने की उनको हदायत की जा रही थी। तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब भरपूर तरीके से जंग छेड़ने की इस वक्त कोशिश में है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो एक ग्रुप मौजूद है वो इस्टेब्लिशमेंट को ये बात बावर कराने की कोशिश कर रहा है कि अगर इमरान खान साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से माइनस कर दिया जाएगा तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। हम हाज़िर हैं, हम अपनी खिदमत आपके लिए पेश करते हैं, आप हमें खिदमत का मौका दें और फिर देखें कि किस तरीके से हम ये इमरान खान की कमी को भी पूरा कर देंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी कायम रखेंगे और जो रिज़ल्ट्स हैं वो भी हम हासिल कर लेंगे। अगरचे बज़ाहिर मुझे ऐसे इम्कानात नज़र नहीं आ रहे कि इमरान खान साहब अगर पाकिस्तान नाहल हो जाते हैं और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैनशिप से भी हटा दिए जाते हैं, तब भी वो उनका पॉलिटिकल रोल ख़त्म किया जा सकेगा, क्योंकि उसके बाद उन्हें एक उस्मान बुज़दार की ज़रूरत होगी। और भी ये जो चारों नाम मैंने आपको बताए हैं, इनमें से कोई भी उस्मान बुज़दार बनने की पोजीशन में नहीं है, क्योंकि इन तमाम लोगों ने अपना एक अलग पॉलिटिकल स्टेचर डेवलप किया हुआ है। लिहाजा ये चार लोग अपनी लॉबिंग के लिए सरगर्म तो हो सकते हैं, इमरान खान साहब के खिलाफ पार्टी के अंदर लॉबिंग तो कर सकते हैं, लेकिन उस लॉबिंग के नतीजे में इमरान खान साहब को रिप्लेस नहीं कर सकते, क्योंकि इसके लिए इनको एक खुली बगावत करना होगी, और मौजूदा हालात में इनके लिए खुली बगावत करने का ऑप्शन मुझे खासी हद तक महदूद नज़र आ रहा है। अलबत्ता कोशिशें की जा रही हैं, ये कोशिशें किस हद तक कामयाब होंगी, किस हद तक नाकाम होंगी, इस हवाले से ये जो अगस्त का महीना है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और इसी महीने में इस चीज़ की भी वजाहत हो जाएगी कि क्या इमरान खान अभी तक लाडला है, और अगर लाडला नहीं है तो उसके खिलाफ कानून उसी तरीके से हरकत में आएगा जैसे नवाज शरीफ साहब के खिलाफ आया, जैसे जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ आया, जैसे आसिफ अली जरदारी साहब के खिलाफ आया, जैसे मरीम नवाज साहिबा के खिलाफ आया, जैसे एहसन इकबाल साहब के खिलाफ आया, राना सनाउल्लाह के खिलाफ आया, साद रफ़ी के खिलाफ आया। क्या कानून उसी ताकत के साथ, उसी तरीके के साथ इमरान खान के खिलाफ भी हरकत में आएगा? ये है इंपॉर्टेंट सवाल, और यहीं से अगले जो तमाम सिनेरियोज़ हैं उसका जवाब मिलेगा। अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।